کی آج دو پیغام ہیں. پہلا پیغام عمران خان کی طرف سے یہ ہے کہ اس وقت جو ہماری اسمبلی میں بیٹھ کے لوگ, پارلیمنٹ میں بیٹھ کے لوگ فیصلے کر رہے ہیں, جو ناجائز فارم 47 کے پیداوار ہیں, جو چوری کر کے مینڈیٹ کو اسمبلیوں میں بیٹھیں, وہ قوم کے لیے کیسے فیصلے کر سکتے ہیں اور کیسے یہ ریزولوشنز پاس کر رہے ہیں اور کیسے یہ ہمارے جو قانون ہیں وہ تبدیل کر رہے ہیں, جب ان کا کوئی حق نہیں بنتا کہ وہ قوم کے لیے فیصلے کریں. انہوں نے کہا ہے کہ سب سے پہلے جو ان کا مطالبہ انہوں نے پہلے بھی کیا ہے وہ یہ ہے کہ پہلے سٹولن مینڈیٹ, جو کئی سو لوگ ہیں جن کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے, اس کو یہ واپس کریں. ای سی پی کے اندر سب نے فائل کیا ہوا ہے, اپنے کیسز لے کر گئے ہوئے ہیں, لاتعداد کیسز ہیں اس وقت ای سی پی میں, اور ای سی پی کی کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہے کہ یہ ان کیسز کے اوپر جلد از جلد 180 دن کے اندر فیصلے دیں. یہ کوئی عمران خان بھیک میں نہیں مانگ رہے جو سٹولن مینڈیٹ ہے, یہ ای سی پی سے جائز اپنا حق مانگ رہے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ چوری کردہ مینڈیٹ ہے اور اس کو واپس کیا جائے, اور کہتے ہیں جب سٹولن مینڈیٹ واپس ہوگا اور اس سے پہلے آپ کو جو ناجائز لوگ اس وقت جیلوں کے اندر ہیں اور جو بیل کے اوپر بھی ہیں اور جن کے اوپر نہ ہو, میں ہی کہ آپ نے کیسز بنائے ہیں, ان کو ختم کرنا چاہیے, کیونکہ ویسے بھی جب یہ کیسز کو جب ہوا لگے گی, جب یہ لوگوں کے سامنے آئیں گے 9 مئی کے, کیونکہ ہمارا کیس عدالت میں کل, ہم لاہور کی اے ٹی سی میں تھے اور ہماری عدالت نے کیسز شروع کر دیے ہیں, انہوں نے سننا شروع کر دیے بیل اپلیکیشنز, اور اس کے اندر جب کیا انویسٹیگیشن آفیسر پیش ہوا ہے تو اس کے پاس کوئی شواہد نہیں تھے. جج صاحب نے بھی پوچھا کہ آپ کے کوئی شواہد ہیں, ان کے پاس کوئی شواہد نہیں تھے ان کو دکھانے کے لیے, اور عمران خان نے یہی کہا ہے کہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے انہی کے پاس ہے, یہ لے آئیں. انہوں نے بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ اگر آپ ہمیں سی سی فوٹیج دکھا دیں اور اگر کوئی بھی ہمارا پی ٹی آئی کا بندہ یا کوئی ممبر اٹیک کر رہے کسی بھی تنصیبات پہ, ہم اس کو پارٹی سے باہر کریں گے اور آپ لوگ اس کو سخت سے سخت سزا دے دیں, اور اگر ہمارا کوئی بندہ ہوا جس نے یہ جلایا ہے تو میں آپ سے معافی مانگوں گا, لیکن بہتر یہ ہوگا کہ آپ معافی مانگیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے نہیں کیا, یہ تنصیبات کو انہوں نے آگ نہیں لگائی. تو یہ انہوں نے معافی کا فیصلہ کر لیا ہے کہ معافی آپ مانگیں گے کیونکہ آپ نے ہمارے لوگوں پہ ظلم کیا, لیکن اگر ہمارا کوئی بھی بندہ یہ تنصیبات جلاتا ہوا نظر آ گیا تو عمران خان نے کہا میں معافی مانگوں گا. ایک تو یہ کلیئر ہو گیا سب کو. دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ توشہ خانہ جو کیس چل رہا ہے عمران خان پہ, اور جج صاحب کو بہت جلدی ہے, وہ کہتے ہیں جی جلدی سے جلد فیصلہ کیا جائے, وہ کہتے ہیں جی میرا بھی اور نواز شریف کا جو 12 سال پرانا کیس ابھی تک سننے کا ان کو توفیق نہیں ہو رہی. جج صاحب کو میں کہتا ہوں کہ دونوں کیس اکٹھے چلا دیں. یہ وہ کیس ہے جس کے اندر انلیگلی نواز شریف نے توشہ خانہ سے گاڑیاں لی تھیں, جو کہ پاکستان کے لا کے مطابق آپ گاڑی نہیں لے سکتے, یہ اجازت نہیں ہے. تو اگر انہوں نے گاڑی لی ہے, ان کا کیس 12 سال سے یہ جج صاحبان نہیں سن سک رہے, انہوں نے کہا میں چاہتا ہوں کہ آپ ضرور ایک اور کیس کریں میرے اوپر, لیکن یہ کنڈیشن ہے کہ دونوں کیسز اکٹھے سنیں. یہ دو پیغام تھے عمران خان کے, میں نے آپ کو پہنچا دیا. اچھا علیمہ خان صاحب, آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ معافی مانگیں, اور ڈی جی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہوتی ہے وہ عمران خان صاحب کو کہتے ہیں کہ آپ معافی مانگیں, تو دونوں طرف سے ایک دوسرے کو کہا جا رہا ہے کہ معافی مانگیں تو معاملات کیسے آگے بڑھیں گے؟ نہیں, عمران خان نے کہا ہے کہ آپ سی سی ٹی وی فوٹیج لے آئیں, کورٹ میں پیش کریں,
اور اگر کوئی بھی پی ٹی آئی کا آپ کو ممبر نظر آئے جس نے تنصیبات کے اوپر آگ لگائی ہے یا کوئی جو انہوں نے اگر انہوں نے یہی کہا ہے نا کہ آگ لگائی ہے تو اگر کسی نے ایسا کام کیا ہے تو میں معافی مانگ لوں گا اور آپ اس کو سخت سزا دے دیں یہ انہوں نے کہہ دیا اس کے اوپر تو مینڈیٹ کی آپ بات کر رہی ہیں چھ مہینے ہو گئے ہیں الیکشن کو بھی ابھی تک کوئی چانس نظر نہیں آ رہے کہ آپ کو آپ کی سیٹیں بھی ملیں گی یا مینڈیٹ ملے گا تو کیسے یہ دیکھیں ای سی پی کی بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے وہ کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے اور اگر ای سی پی کا جو ہیڈ کر رہے ہیں اگر اس کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ اس کی آئینی ذمہ داریاں یہ اور اس کو پوری کرنی چاہیے اگر وہ نہیں پوری کرتا تو آرٹیکل 6 ان کے اوپر لگتا ہے تو اگر وہ اپنی پوری کر لے تو بہتر ہے اور یہ کیسز آپ کو پتہ ہے کہ کتنے گئے ہوئے ہیں ای سی پی میں ٹرائیبیونلس کے آگے گئے ہوئے ہیں تو ان کو فیصلہ کرنا چاہیے اسٹولن مینڈیٹ واپس کرنا چاہیے اور جب واپس ہو جائے گا عمران خان کہہ رہے ہیں پھر بہتر ہوگا اسی جو کیونکہ الیکشن کمیشن بھی دوبارہ منتخب ہوگی اور اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ الیکشن کرا لیں میرے لیے آج دو پیغام ہیں پہلا پیغام عمران خان کی طرف سے یہ ہے کہ اس وقت جو ہماری اسمبلی میں بیٹھ کے لوگ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے لوگ فیصلے کر رہے ہیں جو ناجائز فارم 47 کے پیداوار ہیں جو چوری کر کے مینڈیٹ کو اسمبلیوں میں بیٹھیں وہ قوم کے لیے کیسے فیصلے کر سکتے ہیں اور کیسے یہ ریزولوشنز پاس کر رہے ہیں اور کیسے یہ ہمارے جو قانون ہیں وہ تبدیل کر رہے ہیں جب ان کا کوئی حق نہیں بنتا کہ وہ قوم کے لیے فیصلے کریں انہوں نے کہا ہے کہ سب سے پہلے جو ان کا مطالبہ انہوں نے پہلے بھی کیا ہے وہ یہ ہے کہ پہلے سٹولن مینڈیٹ جو کئی سو لوگ ہیں جن کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے اس کو یہ واپس کریں ای سی پی کے اندر سب نے فائل کیا ہوا ہے اپنے کیسز لے کر گئے ہوئے ہیں لاتعداد کیسز ہیں اس وقت ای سی پی میں اور ای سی پی کی کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہے کہ یہ ان کیسز کے اوپر جلد از جلد 180 دن کے اندر فیصلے دیں یہ کوئی عمران خان بھیک میں نہیں مانگ رہے جو سٹولن مینڈیٹ ہے یہ ای سی پی سے جائز اپنا حق مانگ رہے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ چوری کردہ مینڈیٹ ہے اور اس کو واپس کیا جائے اور کہتے ہیں جب سٹولن مینڈیٹ واپس ہوگا اور اس سے پہلے آپ کو جو ناجائز لوگ اس وقت جیلوں کے اندر ہیں اور جو بیل کے اوپر بھی ہیں اور جن کے اوپر ناؤ مئی کے آپ نے کیسز بنائے ہیں ان کو ختم کرنا چاہیے کیونکہ ویسے بھی جب یہ کیسز کو جب ہوا لگے گی جب یہ لوگوں کے سامنے آئیں گے 9 مئی کے کیونکہ ہمارا کیس عدالت میں کل ہم لاہور کی اے ٹی سی میں تھے اور ہماری عدالت نے کیسز شروع کر دیے ہیں انہوں نے سننا شروع کر دیے بیل اپلیکیشنز اور اس کے اندر جب کیا انویسٹیگیشن آفیسر پیش ہوا ہے تو اس کے پاس کوئی شواہد نہیں تھے جج صاحب نے بھی پوچھا کہ آپ کے کوئی شواہد ہیں ان کے پاس کوئی شواہد نہیں تھے ان کو دکھانے کے لیے اور عمران خان نے یہی کہا ہے کہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے انہی کے پاس ہے یہ لے آئیں انہوں نے بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ اگر آپ ہمیں سی سی فوٹیج دکھا دیں اور اگر کوئی بھی ہمارا پی ٹی آئی کا بندہ یا کوئی ممبر اٹیک کر رہے کسی بھی تنصیبات پہ ہم اس کو پارٹی سے باہر کریں گے اور آپ لوگ اس کو سخت سے سخت سزا دے دیں اور اگر ہمارا کوئی بندہ ہوا جس نے یہ جلایا ہے تو میں آپ سے معافی مانگوں گا لیکن بہتر یہ ہوگا کہ آپ معافی مانگیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے نہیں کیا یہ تنصیبات کو انہوں نے آگ نہیں لگائی تو یہ انہوں نے معافی کا فیصلہ کر لیا ہے کہ معافی آپ مانگیں گے کیونکہ آپ نے ہمارے لوگوں پہ ظلم کیا لیکن اگر ہمارا کوئی بھی بندہ یہ تنصیبات جلاتا ہوا نظر آ گیا تو عمران خان نے کہا میں معافی مانگوں گا ایک تو یہ کلیئر ہو گیا سب کو دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ توشہ خانہ جو کیس چل رہا ہے عمران خان پہ اور جج صاحب کو بہت جلدی ہے وہ کہتے ہیں جی جلدی سے جلد فیصلہ کیا جائے
वो कहते हैं जी मेरा भी और नवाज शरीफ का जो 12 साल पुराना केस अभी तक सुनने का इनको तौफीक नहीं हो रही। जज साहब को मैं कहता हूँ कि दोनों केस इकट्ठे चला दें। ये वो केस है जिसके अंदर इलीगली नवाज शरीफ ने तोशाखाना से गाड़ियाँ ली थी, जो कि पाकिस्तान के लॉ के मुताबिक आप गाड़ी नहीं ले सकते, ये इजाज़त नहीं है। तो अगर उन्होंने गाड़ी ली है, उनका केस 12 साल से ये जज साहिबान नहीं सुन सक रहे। उन्होंने कहा मैं चाहता हूँ कि आप ज़रूर एक और केस करें मेरे ऊपर, लेकिन ये कंडीशन है कि दोनों केसेस इकट्ठे सुने। ये दो पैगाम थे इमरान खान के, मैंने आपको पहुँचा दिए। अच्छा अलीमा खान साहब भाई, आपने कहा कि इमरान खान साहब ने कहा कि माफ़ी मांगें, और DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है वो इमरान खान साहब को कहते हैं कि आप माफ़ी मांगें, तो दोनों तरफ से एक दूसरे को कहा जा रहा है कि माफ़ी मांगे तो मामला कैसे आगे बढ़ेंगे? नहीं, इमरान खान ने कहा है कि आप CCTV फुटेज ले आएँ, कोर्ट में पेश करें, और अगर कोई भी PTI का आपको मेंबर नज़र आए जिसने तनसीबात के ऊपर आग लगाई है, या कोई जो उन्होंने, अगर उन्होंने यही कहा है ना कि आग लगाई है, तो अगर किसी ने ऐसा काम किया है तो मैं माफ़ी मांग लूँगा और आप उसको सख्त सज़ा दे दें, ये उन्होंने कह दिया इसके ऊपर। तो मैंडेट की आप बात कर रही हैं, 6 महीने हो गए हैं इलेक्शन को भी, अभी तक कोई चांस नज़र नहीं आ रहे कि आपको आपकी सीटें भी मिलेंगी या मैंडेट मिलेगा, तो कैसे ये? देखें, ECP की बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल अदारा है, और अगर ECP का जो हेड कर रहे हैं अगर उसको ये नहीं समझ आ रही कि उसकी आइनी जिम्मेदारियाँ ये और उसको पूरी करनी चाहिए, अगर वो नहीं पूरी करता तो Article 6 इनके ऊपर लगता है, तो अगर वो अपनी पूरी कर ले तो बेहतर है। और ये केसेस आपको पता है कि कितने गए हुए हैं ECP में, ट्राइब्यूनल्स के आगे गए हुए हैं, तो उनको फैसला करना चाहिए, स्टोलन मैंडेट वापस करना चाहिए, और जब वापस हो जाएगा इमरान खान कह रहे हैं फिर बेहतर होगा जो, क्योंकि इलेक्शन कमीशन भी दोबारा मुंतखब होगी और उसके बाद वो कह रहे हैं कि आप इलेक्शन करा लें।